बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। मसीह यीशु में आप सबको रेवरेंड आर्च बिशप डॉक्टर स्टीफन सिद्दीकी की जानब से सलाम अर्ज़ है। आए मेरे अजीज़ों, हम अपने सर को झुकाएं और दुआ करें। कदूस खुदा बहरोबर के खालक और मालिक, तू जो था, जो है और जो आने वाला है, तेरे नाम की मदद सराई करते हैं क्योंकि तू ही हमद और इस्तायस के लायक है। तेरी बरकत, तेरी रहमत चाहते हैं। तू हमारी चट्टान है, तू हमारी कुम्मक है। खुशी हो, गम हो, हमेशा खुदा तुझी को याद करते हैं, तुझी से मांगते हैं और तुझी से पा लेते हैं। आए खुदा, आज जबकि हम बुनियादी बाइबल स्टडी में बाइबल मुक़द्दस में तहज़ीब व सकाफ़त की स्टडी करने को हैं, तो तू हमारे साथ होना, हमें अपने पाक रूह कुदस का मसा अनायत करना ताकि तेरे कलाम को बेहतर से बेहतर तरीके से समझ सकें और दूसरे साथियों के साथ मैं तेरे इस कलाम को बहुत अच्छे तरीके से पेश कर सकूं। ये सब तेरे पाक रूह कुदस के वसीले से ही हो सकता है क्योंकि तू कादिर मुतलक है, रहीम है, गफूर है और जिन पर तू अपनी बरकत अंडेलता है वो खुदा तुझ में बढ़ते फलते फूलते चाहते हैं। सब लोगों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, उनके बेटे बेटियों के लिए, ख़ानदान के लिए खुदा तेरी बरकत मांग लेता हूँ। बेहतर से बेहतर रोज़गार के लिए खुदा तेरे हजूर उनके लिए मिन्नत करता हूँ कि हम सबको और इन जो तेरे कलाम को सुने और इस पर अमल करें और तेरे कलाम को मुश्तहर करने वाले बने, उनको बरकत देना। आए हम ये सब कुछ मांगते हैं अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में, आमीन। बाप बेटे रूह कुदस के नाम से, आमीन। आए मेरे अजीज़ों, हम बुनियादी बाइबल स्टडी में आज से नया टॉपिक स्टडी करते हैं जिसमें हम स्टडी करेंगे बाइबल मुक़द्दस में तहज़ीब व सकाफ़त। मेरे अजीज़ों, इस बाब के टोटल 20 जो हैं नकात हैं। इन 20 नकात पर हम ध्यान ज्ञान करेंगे, लेकिन आज की बुनियादी बाइबल स्टडी में सिर्फ 10 नकात पर ध्यान ज्ञान करेंगे और कल के सेशन में बकिया 10 नकात पर ध्यान ज्ञान करेंगे क्योंकि अगर सारे चैप्टर को मुकम्मल स्टडी किया जाए तो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा और मैंने देखा है कि खुदा के कलाम को कम लोग बहुत मुश्किल से टाइम देते हैं। चलो, जितना भी टाइम देते हैं वो हम खुदा को प्योर और ख़ालिस दें ताकि खुदा के कलाम को अच्छे तरीके से समझ सकें। सो आए हम नंबर 1 पे स्टडी करते हैं बच्चे की पैदाइश। चूँकि बच्चे खुदा की बरकत का निशान समझे जाते थे, इसलिए बच्चे की पैदाइश हमेशा बड़ी बरकत का मौका होता था। कलाम मुक़द्दस में कुछ इस तरह मरकूम है, देख फ़र्जंद खुदावंद की तरफ से अतिया हैं, रहम का फल एक अजर है। शहज़ोरी के फ़र्जंद जंगजू के हाथ के तीरों की मानद है। मुबारक है वो आदमी जिसका तुरकश उनसे पुर है। जब फाटक में दुश्मनों से झगड़ेंगे तो वो शर्मिंदा ना होंगे। मलादा फरमाए मज़ामीर 127 तीसरी आयत से 5वीं आयत। लेकिन जब भांजपन के तवील अरसा के बाद बच्चे की पैदाइश होती थी तो ये खुशी और ही दोबाला हो जाया करती थी। हमसाए और रिश्तेदार
نئے طفل کو دیکھنے کے لیے آتے اور بچے کی ماں کے ساتھ خوشی مناتے تھے۔ بچے کو نہلایا جاتا، نمکین پانی اور زیتون کا تیل اس کے بدن پر ملا جاتا اور اسے کپڑے میں لپیٹا جاتا۔ یہ کہا جاتا ہے کہ مریم نے اپنے پلوٹے کو جنم دیا، اس نے اسے کپڑوں میں لپیٹا اور چرنی میں رکھا۔ یہ کپڑے لمبے لبادے کی پٹیاں ہوتی تھیں جن کو شیر خوار کے گرد لپیٹا جاتا تھا تاکہ اس کے اعضاء سیدھے رہیں۔ ہم ان کپڑوں بارے میں حکمت کی کتاب میں بھی پڑھتے ہیں، اور میری پرورش گدڑیوں میں اور خبرداری سے کی گئی۔ ملاحظہ فرمائیں حکمت کی کتاب 7واں باب 4 آیت۔ دائیاں بچے کے پیدائش پر مدد کرتی تھیں، وہ ماں کی رہنمائی کرتی، درد ذہ ماں کو تسلی دیتی اور بچے کو جنم دینے کے عمل میں مدد و معاونت کرتی تھیں۔ اگر ماں جڑواں بچوں کو جنم دیتی تو دائیوں کا کام یہ ہوتا تھا کہ پلوٹھے کا سراغ لگائیں اور اس کی نشاندہی کریں۔ دائی ہی آمل کو کاٹا کرتی تھی، جس کو انگلش میں پلیسنٹا کہتے ہیں۔ دائی کا کام اس وقت ختم ہو جاتا جب وہ پہلی بار بچے کو دودھ پلانے کے لیے اس کی ماں کے سپرد کر دیتی تھی۔ نمبر 2 پہ ہم اسٹڈی کرتے ہیں بچے کو نام دیا جانا۔ جب اس کے ختنہ کے لیے 8 دن مکمل ہو گئے تو اس کا نام یسوع رکھا گیا، وہ نام جو فرشتہ نے اس کی ماں کے رحم میں پڑنے سے پہلے بتایا تھا۔ اس اطلاع کے مطابق یسوع کو نام دیا گیا اور اسی دن اس کا ختنہ کیا گیا، لیکن یہاں پر ہم ان دونوں رسموں کی علیحدہ علیحدہ بات کریں گے۔ عام طور پر بچے کی پیدائش کے دن ہی مائیں بچے کا نام چنا کرتی تھیں۔ بچے کا نام اس کی پیدائش کے حالات کو منعکس کرتا تھا۔ اس کی کچھ مثالیں یوں ہیں: حنا جس نے طویل عرصہ تک بچہ کے لیے دعا کی، اس نے اس بچے کو سیمویل نام دیا کیونکہ اس نے اسے خداوند سے مانگا تھا۔ راحیل نے اپنے ایک بچے کا نام بن اونی یعنی میرے درد یا دکھوں کا بیٹا رکھا کیونکہ اس کی زچگی کا عمل مشکل تھا۔ عالی کی بہو نے اس وقت بچوں کو جنم دیا جب اسرائیل نے جنگ ہار دی اور صندوق شہادت پر دشمنوں کا قبضہ ہو گیا تھا۔ اس وقت بچوں کو ایکابود کا نام دیا گیا، بامعنی اسرائیل سے خدا کا جلال جاتا رہا۔ ماں باپ بچوں کو جو کچھ مستقبل میں بنتے ہوئے دیکھنا چاہتے تھے اسی مناسبت سے بچوں کو نام دیے جاتے تھے۔ دبورہ کے نام کا مطلب شہد کی مکھی ہے۔ یہ نام اس خواہش کا مظہر ہے کہ بچہ اتنا معروف ہونا چاہیے جتنی شہد کی مکھی ہوتی ہے۔ خاندان کی لڑی کو جاری رکھنے کے لیے آباء و اجداد کے نام ان کے پوتے پوتیوں کو دیے جاتے تھے۔ جب الیصابات نے اپنے بیٹے کا نام یوحنا تجویز کیا تو اس کے ہمسائے یوں کہہ کر اعتراض کرنے لگے، تیرے رشتہ داروں میں کوئی ایسے نام کا نہیں ہے۔ بائبل مقدس میں کئی نام ایک سے زیادہ الفاظ پر مشتمل ہیں جو الہی نام یہوہ یا ایل سے شروع یا ختم ہوتے ہیں۔ ایسے ناموں میں الیعزر بمعنی خدا مددگار، حزقیہ بمعنی خدا طاقت، اشعیاء بمعنی خدا نجات اور یوئیل بمعنی خداوند ہی خدا ہے۔ نمبر 3 پہ ہم دیکھتے ہیں بچے کا ختنہ۔ پیدائش سے 8ویں دن ایک نر بچے کا اس کا باپ یا کوئی اور شخص ختنہ کرتا تھا۔ پتھر سے بنے ہوئے چاقو سے بچے کا عضو تناسل کے سامنے سے شروع کی جلد کاٹی جاتی تھی۔ ختنے کی رسم مشرق قریب میں دیگر اقوام کے درمیان بھی پائی جاتی تھی۔
نبی ارمیہ اس زمن میں مصر، ادوم، امون اور مواب کا ذکر کرتا ہے۔ بائبل مقدس میں متعدد ایسی روایات ہیں جو اس دستور کی اصل و ابتدا کی وضاحت کرتی ہیں۔ مثلاً ابراہیم کو بطور شریعت یہ دیا گیا کہ خدا اور ابراہیم کے دوران ختنہ عہد کا نشان ہوگا۔ موسیٰ کو بطور شریعت یہ دیا گیا اور یوشوا کو بھی بطور شریعت سونپا گیا۔ جب اسرائیلی اجنبی تسلط یعنی بابل، فارس، یونان اور روم کے ماتحت رہے تو ختنہ پر سختی سے عمل درآمد ہوتا تھا اور یہ ان کی قومیت کا ایک امتیازی نشان بن گیا۔ نمبر 4 پہ ہم اسٹڈی کرتے ہیں پلوٹھے کا فدیہ۔ پلوٹھے بیٹے کی پیدائش یہودیوں میں خصوصی اہمیت کی حامل ہوا کرتی تھی۔ پلوٹھا بیٹا خدا کی ملکیت ہوا کرتا تھا، اسے خدا کی خدمت کرنا ہوتی تھی، اسے اس فرض سے چھڑانے کے لیے اسے واپس خریدنا پڑتا، اس کا فدیہ ادا کرنا پڑتا تھا۔ فدیہ کا یہ خیال کیسے آیا اور فدیہ کیسے ادا کیا جاتا تھا، یہ دستور عہد نامہ عتیق میں خروج کے واقعہ تک پیچھے جاتا ہے۔ خدا نے مصر میں اسرائیل کے پلوٹھوں کو بچایا جب کہ مصریوں کے پلوٹھے بیٹے مار دیے گئے۔ خدا نے تمام نرینہ بیٹے اپنے لیے چن لیے تھے، یعنی انہیں قوم کی طرف سے مذہبی فرائض ادا کرنے ہوتے تھے۔ یہ فرائض بعد ازاں لاوی کے قبیلہ کو منتقل کر دیے گئے۔ والدین مقامی کاہن کے پاس اپنے پلوٹھے بیٹے کو لاتے تھے، 5 مسقال فدیہ کا معاوضہ ادا کرتے تھے۔ اس نذرانے سے لڑکے کو ہیکل میں خدمت کرنے سے چھڑا لیا جاتا تھا۔ نمبر 5 پہ ہم اسٹڈی کرتے ہیں بچے کی ولادت کے بعد طہارت۔ میرے عزیزو، بچے کی پیدائش کے بعد ماں کو رسوماتی طور پر ناپاک سمجھا جاتا ہے۔ اس حالت میں وہ ان نذرانوں کو چھو نہیں سکتی تھی جو ہیکل میں خدا کی نظر کرنے ہوتے تھے۔ وہ گھر میں بند ہو کر رہ جاتی اور گھر کے بہت سے فرائض کی دیکھ بھال گھر کے دیگر افراد کرتے۔ ناپاکی کا یہ عرصہ نر بچہ کی صورت میں 40 دن اور مادہ بچہ کی صورت میں 80 دن تک محیط ہوتا۔ اس مدت کے بعد طہارت کی رسم ادا کی جاتی تھی۔ سب سے پہلے ماں رسم کے مطابق غسل لیتی، جس کے بعد وہ ہیکل میں عورتوں کے صحن میں داخل ہوتی اور وہاں پر موجود انچارج کاہن کو ایک کبوتر اور 1 سالہ برہ پیش کرتی۔ اگر کوئی خاندان غریب ہوتا تو صرف 2 کبوتر ہی کافی ہوتے۔ کاہن ان کو خدا کی نظر کرتا۔ اس نظر کے بعد عورت دوبارہ پاک صاف ہو جاتی اور اس طرح نظر کیے جانے والے تحائف کو چھونے اور ہیکل میں داخل ہونے کے قابل ہو جاتی۔ بچے کی پیدائش کے بعد طہارت کے ان قواعد و ضوابط کو احبار کی کتاب باب 12 میں بیان کیا گیا ہے۔ نمبر 6 پہ جب لڑکا 13 سال کی عمر کو پہنچتا، 12 متسوع، اس وقت بچے کے 13 سال کے ہونے کا ایسے ہی بے تابی سے انتظار کیا جاتا تھا جیسے آج کل لڑکے کا 18 سال تک پہنچنے کا کیا جاتا ہے۔ 18 سال کی عمر میں آج کل لڑکے کو رائے دہی یعنی ووٹ کا حق مل جاتا ہے، اسے گاڑی چلانے کا اجازت نامہ یعنی لائسنس مل جاتا ہے اور وہ ان جگہوں میں داخل ہو سکتا ہے جہاں 18 سال سے کم عمر نہیں جا سکتے۔ 13 سال کو پہنچتے وقت جو رسم ادا کی جاتی تھی وہ عہد نامہ جدید کے وقتوں میں پروان چڑھی۔ 13ویں سالگرہ پر ایک یہودی لڑکا بار متسوع بن جاتا، یعنی شریعت کا بیٹا۔ وہ مذہبی طور پر بالغ ہو جاتا اور اسے تمام مذہبی فرائض اور لوازمات پورے کرنے پڑتے۔ چند ماہ پہلے لڑکا شریعت اور انبیاء میں سے
पैराए पढ़ना सीखता, जिनको इबादत खाना में इबादत के दौरान पढ़ा जाना होता था। इबादत के दिन पर 13 साला को इन तलावतों को पढ़ने के लिए आगे बुलाया जाता, जिनमें उसने महारत हासिल की होती थी। रब्बी बच्चे की हौसला अफजाई करता और उसे शरीयत का बेटा होने की तकीद फरमाता, यानी उसे खुदा के अहकाम का वफादारी से पाबंद होना चाहिए। अलावा जी रब्बी लड़के के पर खुदा की बरकत चाहता। उस दिन से लेकर आगे को बच्चे को इबादत खाना में तिलावत करने के लिए कहा जा सकता था। 7वें नंबर पर देखते हैं तालीमी निज़ाम। अगर हम इन मालूमात को इकट्ठा करें जो बाइबल मुक़द्दस में इस मौजू पर दर्ज हैं कि लोगों को मदरसा कैसे करवाया जाता था, तो ये वाज़े हो जाता है कि तालीम गैर रस्मी हुआ करती थी। बच्चों को खुदा की शरीयत, इल्म और इनके वालिदैन के पेशा के बारे में तालीम दी जाती थी। यसु के बारे में यह कहा गया है कि वो हिकमत और उम्र और खुदा और आदमियों की मकबूलियत में बढ़ा। इसराइल के लोगों के दरमियान एक कहावत आम कही जाती थी कि वो बाप जो अपने बच्चों को किसी काम के लिए तरबियत ना देता था, वो उसे चोर बनाने के लिए तैयार करता है। यूं ही बच्चा बोलना सीखता, उसे मजहबी अल्फाज अदा करने की तरबियत दी जाती। माएँ पहली ज़िम्मेदारी उठाती थी कि वो अपने को बच्चों, दुआओं, मजहबी कहानियों और उन अहम इल्हामी नविश्तों के मतन से मुतारफ़ करवाएंगी जो उनके घरों की दहलीज़ों पर लगाए जाते और उनकी पेशानियों पर बांधे जाते थे। इबादत खाना को बच्चों के क्लासरूम यानी दरसगाह या मदरसा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। नार बच्चों को रस्मी तौर पर नविश्तों की तिलावत करने और शरीयत का बेटा बनने के दिन के लिए तैयार किया जाता था। मर्दों के लिए मज़ीद तालीम उन्हें शरीयत के उस्ताद के स्कूल में दाखिल करवाने से दिलाई जा सकती थी। सैमुएल ने नबियों के लिए एक स्कूल कायम किया और पौलुस ने जिमलिएल के कदमों पर नविश्तों में आला डिग्री हासिल की। लड़कियों को घर में उनके घरेलू फ़राइज़ के लिए तरबियत दी जाती थी, मसलन रोटी पकाना, बुनना, चरखा का काटना वगैरह। कुछ ख़वातीन आला दर्जे के पेशों में आगे बढ़ी, जैसे दाई बनना, मुगनी होना, लिबास बनाना और कारोबार करना। वालिदैन से ये तवक्को की जाती थी कि वो अपने बेटों को तिजारत सिखाएं। एक लड़का किसी और शख्स के हवाले किया जा सकता था कि वो उसे किसी पेशा में तरबियत दे। यसु बड़ाई का बेटा था और ख़ुद भी बड़ाई था। 8वें नंबर पर हम देखते हैं रोज़मर्रा के काम। बाइबल मुक़द्दस में लोगों का बड़ा काम छोटे और बड़े पैमाने पर खेती बाड़ी ज़राअत था। खेती बाड़ी के लिए अच्छी ज़मीन शमाल में हुआ करती थी, यानी जलील और सामरिया। ये यरूशलेम के गिरदोनवा और दरियाए उर्दन के साथ साथ छोटा इलाका है। बाकी ज़मीन नीम बंजर थी। यरूशलेम में रहने वाले ज़मींदारों ने ज़मीन के बड़े खित्ते पर तसल्लुत जमाया था और इसकी देखभाल के लिए मज़ाहिरीन को लगाया था। बड़ी फसलें गंदम और जौ, अंगूर और जैतून, फल और सब्ज़ियाँ थीं। बाइबल के वक्त में चरवाहे एक और गिरोह था। भेड़ें और बकरियाँ इस मुल्क की खुश्क फितरत को बर्दाश्त कर सकती थीं। चरवाहे सब्ज़ चरागाहों की तलाश में पूरे मुल्क में घूमते थे, जिस तरह वो अपने माल मवेशियों की देखभाल करते थे। उसकी मिसाल अहदनामा अतीक और अहदनामा जदीद में खुदा की अपने लोगों के लिए देखभाल पर सादर आती है। माही गिर झील के किनारों पर मसरूफ़ होते थे, जो सारे मुल्क को मछली फराहम करती थी। यसु के ज़्यादातर शागिर्द जलील से थे,
جن میں 4 کو واضح طور پر ماہی گیر بیان کیا گیا ہے۔ ماہی گیر کشتیاں کھیلنے، مچھلیوں سے بھرے جالوں کو کنارے پر لانے اور چالوں کی مرمت کرنے جیسی سرگرمیوں میں اپنا وقت گزارا کرتے تھے۔ رات کی ماہی گیری انہیں زیادہ مچھلیاں عطا کرتی تھی۔ اچھی اور نفیس مچھلیوں کو چھانٹ کر علیحدہ کر لیا جاتا، جبکہ خراب کو واپس پھینک دیا جاتا۔ کارکنوں کا چوتھا گروپ دستکاروں اور ہنرمندوں کا تھا۔ اس گروپ میں چمڑے کا کام کرنے والے، ٹوکریاں بننے والے، بڑھئی، کمار، لکڑی اور دھات کا کام کرنے والے اور کپڑا بنانے والے شامل تھے۔ 5ویں گروہ میں تاجر اور خواتین آتی تھیں، مثلاً سرائے کی دیکھ بھال کرنے والے، پیسے کا تبادلہ کرنے والے، محصول بینک کار، نان بائی اور جو برا کام کرتے تھے جیسے ڈاکو اور کسبیاں وغیرہ۔ 6ٹھے گروہ میں وہ مخصوص لوگ ہیں جنہوں نے ادویہ، قانون، جادو اور فلکیات میں خاص مہارت حاصل کی ہوتی تھی۔ بائبل کا مطالعہ کرنے والا ایسے لوگوں سے ملتا ہے جو ان تمام اور دیگر کاموں کو کرتے ہیں۔ یہ جاننا اہم ہے کہ بائبل مقدس لوگوں کی اس امر میں حوصلہ افزائی کرتی ہے کہ وہ ایماندارانہ طریقے سے کام کریں اور روزی روٹی کمائیں۔ 9ویں نمبر پر ہم دیکھتے ہیں روزمرہ کی خوراک اور مشروبات۔ ایک دن یسوع نے اپنے آپ کو ایک ویرانے میں لوگوں کی ایک بھیڑ کے ساتھ پایا۔ جب اس نے اپنے شاگرد کو کھانا لینے کے لیے بھیجا تو انہوں نے بتایا ان کے پاس 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ روٹی اور مچھلی کتنی عام خوراک تھی۔ روٹی گندم کی نسبت زیادہ جو سے تیار کی جاتی تھی۔ روٹی کھانا ایک کھانا کھانے کے مترادف تھی اور ہر روز ایک نئی روٹی تیار کی جاتی تھی۔ روٹی خمیری ہوتی تھی، لیکن خاص استعمال کے لیے یہ فطیری بے خمیری بھی ہوا کرتی تھی۔ بائبل کے لوگوں کو جلیل کی جھیل مچھلی مہیا کرتی تھی، لیکن پاک اور ناپاک خوراک کے ضابطوں کے مطابق صرف تیرنے والے پروں والی مچھلی ہی کھانا روا تھی۔ اناجیل 4 میں مچھلی کا بعض اوقات ذکر ملتا ہے۔ گوشت عیش و عشرت میں آتا تھا، بہت سے لوگ اسے حاصل نہ کر پاتے تھے، یہ ان کی پہنچ سے باہر ہوتا تھا۔ لوگ بکری کا گوشت اور پرندے کا گوشت کھاتے تھے۔ بائبل کے اوقات میں مختلف اقسام کے پھل اہم خوراک ہوا کرتے تھے۔ انگور، انجیر، انار اور تلخ ذائقہ دار پھل ہوا کرتے تھے۔ کھانا دن میں 2 بار کھایا جاتا تھا۔ پہلا کھانا دوپہر کو ہوتا تھا، جو روٹی، پھلوں اور دودھ پر مشتمل ہوا کرتا تھا، جبکہ دوسرا کھانا شام کو لیا جاتا تھا، جو روٹی اور مے پر مشتمل ہوتا تھا۔ اس میں مچھلی، انڈے اور گوشت بھی شامل ہوتا تھا۔ کھانے سے پہلے اور بعد میں دعائیں کرنے کو کہا جاتا اور یہ دستور بھی تھا۔ کھانے سے پہلے کی دعا کو اناجیل میں برکت یا شکر بجا لانے سے مخاطب کیا گیا ہے۔ 10ویں نمبر پر ہم اسٹڈی کرتے ہیں گھر میں عورت کا کردار۔ گھر میں عورت کے کردار کو ان الفاظ میں سمویا گیا ہے: وہ اپنے گھرانے کی راہوں پر غور کرتی ہے اور کاہلی کی روٹی نہیں کھاتی۔ ایک عورت اپنے گھریلو اخلاق کی کیسے دیکھ بھال کرتی تھی؟ عورت کو کھانا پکانے، پینے اور کپڑے دھونے کے لیے پانی لانا پڑتا تھا۔ کسی خاندان کو نجی زمین، دوز، راستہ کے سوراخ یا جیسے کہ حسب معمول ہوا کرتا تھا، پانی مشترکہ کنویں پر دستیاب ہوتا تھا۔ سامری عورت اس کنویں پر نازاں تھی جو یعقوب نے اپنے لوگوں کے لیے کھودا تھا۔ ایک عورت کو اپنے بچوں کی مدد سے
ईंधन के लिए लकड़ियां जलानी पड़ती थीं जो खाना पकाने का अहम मंबा होती थी। सर्दी के औकात में घर को गर्म रखने के लिए आग का इस्तेमाल किया जाता। पानी और आग के होते हुए भी खाना तैयार करना पूरे दिन पर मुहित सरगर्मी हुआ करती थी। चूँकि रोटी बहुत अहम जुज़व हुआ करती थी, इसलिए रोटी की तैयारी के लिए अनाज, गंदम या जौ को आटा की सूरत दी जाती थी। रोटी पकाना रोज़मर्रा का काम हुआ करता था। खाने के अज्जा को भी तैयार किया जाना होता था। औरतों के लिए वक्त खर्च करने का एक और काम बच्चों की देखभाल था। चूँकि बच्चों को खुदा के बच्चे समझा जाता था, इसलिए खुदा जितने भी बच्चे देता, माँओं को उनकी परवरिश करनी पड़ती थी। बच्चे यूँ ही जवान होते तो माँ को उन्हें मखसूस आदाब और दुआएं सिखानी होती थीं। इजाफ़ा के तौर पर लड़कियों को घर की बुनियादी ज़िम्मेदारियाँ संभालने, ओहदा बरा होने की तरबियत दी जाती थी। घर की बीवी के लिए एक और काम ख़ानदान के कपड़ों की ज़रूरियात को पूरा करना होता था। अहदनामा अतीक से ही औरतों की सीने के हुनर में उनकी तारीफ़ की जाती रही थी। तबीता लबादे और चोगे बनाने के लिए मशहूर थी। औरतें ख़ुसूसी तौर पर कपड़ों पर कशादाकारी करती, फटे पुराने कपड़ों की मरम्मत करती, ऊन कातती और धागा बुनती थीं। सो मेरे अज़ीज़ों, आज हमने बाइबल मुक़द्दस में तहज़ीब व सकाफ़त के अनवान के तहत 10 नकात पर ध्यान ज्ञान किया है। नेक्स्ट स्टडी में हम 11वें से 20वें नंबर तक यानी कि नेक्स्ट 10 नकात पर ध्यान ज्ञान करेंगे। तब तक के लिए अपने खादम को इजाज़त दें। खुदावंद हम सब के साथ अब्दुल आबाद रहे। आमीन। खुदा बाप, बेटे, रूह कुद्दस के नाम से आमीन।